केमिस्ट्री दुनिया का मुश्किल तरीन इल्म है। इसके कॉम्बिनेशन इतने मुश्किल हैं कि इसको बड़ी अर्करेजी के बाद पढ़ा जाता है। इल्म नजूम बुनियादी तौर पर जिसे माहिर फल्कियात कहते हैं ना, ये बेसिकली एस्ट्रोनॉमिस्ट है, एस्ट्रोलॉजर नहीं। इस लम्हे में एक बच्चा हुआ है ना, तो इसका मतलब है अगले लम्हे में दूसरा बच्चा हुआ है। वहाँ शेर भी पैदा हुआ है और बकरी का बच्चा भी पैदा हुआ है और बंदे का भी बच्चा पैदा हुआ है। इनको बिल्कुल पता नहीं होता कि कौन पैदा हुआ है कौन नहीं। अब इस साथ में जब इज्जत वाले लोग पैदा हो रहे हैं, मेडिकल साइंस ने जो तरक्की की है उससे इस्तेफादा करते हुए उस लम्हे में ऑपरेट करवा लें। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, डिजिटल रंग के प्लेटफॉर्म से शुएब हसन आपसे मुखातिब है। आज हम एक बार फिर से मौजूद हैं बानी न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री सादिक मलिक के साथ। उनसे जानते हैं कि नजूमी और पामिस्ट्री में क्या फ़र्क है, और इंडिया में भी इनका काफ़ी मैच रहा नजूमी के साथ। जानते हैं कि वो सारे हालात कैसे थे। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं, सब खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले मुझे ये बताएं, ये पामिस्ट और नजूमी में क्या फ़र्क है? अच्छा, आज मैं अपने क़ारीन को ज़रा थोड़ा सा आसानी के साथ कोशिश करूँगा समझा दूँ। मिसाल के तौर पर जब हम हाथ देखते हैं तो ये आपके सामने है हाथ, ये देख रहे हैं ना। फिर इस पर जो लकीरें हैं ये भी आप देख रहे हैं कि ये आपके सामने हैं। हम इनको रिवर्स इंजीनियरिंग के थ्रू अप्लाई करके तो इसकी एक इंजीनियरिंग तैयार की है, जिसकी बुनियाद पर हम दशनास किसी भी शख्स की किस्मत और शख्सियत का पढ़ते हैं। अब आते हैं इल्म नजूम की तरफ। मैं इल्म नजूम का बागी नहीं बल्कि इल्म नजूम का बहुत बड़ा दिलदादा हूँ। वो पूछिए क्यों? इल्म नजूम बुनियादी तौर पर जिसे माहिर फल्कियात कहते हैं ना, ये बेसिकली एस्ट्रोनॉमिस्ट है, एस्ट्रोलॉजर नहीं। मिसाल के तौर पर एस्ट्रोनॉमिस्ट ने ये जितना भी कैलेंडर है बनाया है, ये पूरा जो एक घर तामीर हुआ है ना, समझ लें कि ये घर तामीर जिसने किया है उसका नाम है एस्ट्रोनॉमिस्ट। ये जो चंद एक एस्ट्रोलॉजर है ना, ये हैं घुस बैठिए। अब ये घुस बैठिए किस तरह से हैं? इनका ना तो कोई अपना चार्ट है, ना कोई इनका इल्म फ़न है इसमें, ना इनके सामने वो लिखा हुआ कोई सिस्टम मौजूद है। जिनके पास ये सिस्टम मौजूद है उन्होंने आपको नेविगेशन भी दी, उन्होंने आपको मौसम का हाल का सिलसिला भी बनाना शुरू कर दिया है। अब वो ज़लज़ले तक तहकीक कर रहे हैं और इसे कहते हैं निज़ाम शमसी। इसमें ये जो चार घुस बैठिए हैं ना, नजूमी जैसे कहते हैं हम, तो ये घुस बैठियों के पास क्या है कि इन्होंने हर सियारे और फिर उसका ज़ायजा बनाकर 12 घर, अब तो बेशुमार सियारगान हो गए ना, तो वो 12 घर बनाकर तो एक ज़ायजा पैदाश जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वो इंडियन जन्म कुंडली करते हैं। उल्टे सीधे नाम भी इतने मुश्किल लेते हैं कि दूसरों को समझ नहीं आती। हकीमों की तरह, जिस तरह से हकीम खरबूजे के बीज को भी बहुत मुश्किल नाम लिख रहा होता है, पता नहीं तुख में उस तुखदूस, बंदा बड़ा परेशान हो जाता, पता नहीं केड़ा ये तुख में उस तुखदूस है। उत्थे जाके पता लगता है कि ये खरबूजे के बीज ने। ये घुस बैठिए करते क्या है? ये घुस बैठिए करते ये हैं कि ये डेट ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ लेते हैं और फिर कहते हैं कि हम आपको सही बताएंगे आपकी किस्मत का क्या हाल है। तो अच्छा, इनको ख़ुद पता नहीं होता कि उस टाइम में जिसकी किस्मत का हाल बता रहे हैं वो नर है, मादा है, कौन पैदा हुआ है। क्योंकि हर लम्हे में यहाँ एक बात बड़ी समझने की है स्टूडेंट के लिए और पब्लिक के लिए और आपके लिए। एक लम्हे में कुर्रे अर्ज़ पर एक शख्स पैदा होता है, एक लम्हे में 2 लोग नहीं पैदा होते, ये बात याद रखिए। और एक लम्हा जो गुज़र गया वो गुज़र गया, उस जैसा लम्हा क़यामत तक नहीं आएगा, और जो क़यामत का लम्हा होगा उसके बाद कोई दूसरा लम्हा क़यामत का नहीं आएगा। इस तरह है कि निज़ाम शमसी का जब आप सोलर सिस्टम पढ़ते हैं तो उन सियारगान का जो एक अपना सर्कल है उसको मूव होते देखते हैं ना, तो वो एक एक लम्हे में तब्दील हो रहा है। इस लम्हे में एक बच्चा हुआ है ना, तो इसका मतलब है अगले लम्हे में दूसरा बच्चा हुआ है।
وہاں گیدڑ بھی پیدا ہوا ہے اور بگیاڑ بھی پیدا ہوا ہے، وہاں شیر بھی پیدا ہوا ہے اور بکری کا بچہ بھی پیدا ہوا ہے اور بندے کا بھی بچہ پیدا ہوا ہے۔ ان کو بالکل پتہ نہیں ہوتا کہ کون پیدا ہوا ہے کون نہیں۔ مفکرانہ سی بات کر کے کہ یہ ہمیں 3 چیزیں دے دیں تو ہم قسمت کا حال پڑھ سکتے ہیں، تو یہ اس گھر کا دروازہ ہے جو ان سے کھلتا ہی نہیں۔ باہر بیٹھے بتائیں گے یہ خانہ شادی جو ہے وہ آپ کا 7واں ہے، تو 7ویں گھر میں شادی آپ کے حالات پڑھ لیں گے، 10ویں میں خانہ اولاد ہے مال ہے وہ پڑھ لیں گے۔ یہ انہوں نے ایک رٹے رٹائے جملے بولے جانے ہیں اور آپ کو بتا دینے ہیں۔ میں نے سب سے پہلے انڈیا میں یہ چیلنج کیا کہ میں یہ تینوں دیتا ہوں تو مجھے بتائیں، بھاگے۔ پھر اس کے بعد جب دوسری بار اسی طرح سے انڈینز جنہیں ہم اس علم کے بہت بڑے دیوتا سمجھتے ہیں، میں نے انہیں گزارش پیش کی کہ یہ سرکل ہے، اس چارٹ کے مطابق یہ پچھلا آپ کا 7 تھا، اسی کو فالو کرتے ہوئے یہ آپ کا نحس آ گیا اور نحس کے بعد یہ بڑا 7 آ گیا۔ اب اس 7 میں بڑی عزت والے لوگ پیدا ہو رہے ہیں۔ اب اس 7 میں جب عزت والے لوگ پیدا ہو رہے ہیں تو میڈیکل سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے، تو اس 7 میں اپنے گھر پرائم منسٹر، چیف منسٹر، چیف سیکرٹری اور بڑی بڑی اہمیت کے گروپ آف انڈسٹریز کے چیئرمینز جو ہیں نا، وہ میڈیکل سائنس نے جو ترقی کی ہے اس سے استفادہ کرتے ہوئے اس لمحے میں آپریٹ کروا لیں، اور مائکرو سیکنڈ کے حساب سے آپ آپریٹ کروا سکتے ہیں۔ بھاگ گئے۔ پھر اس کے بعد ہم شاہی نجومی آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کہ ہم اس وقت حق میں وقت کے ساتھ جب ہوا کرتے تھے، وقت پیدائش نہیں لیتے، ہم دونوں میاں بیوی جب ایک دوسرے کے قریب جاتے ہیں تو ان لمحوں کو شمار کر کے تو پھر زائجہ بناتے ہیں۔ جس وقت حمل ٹھہرتا ہے اس وقت کو ہم زائجے کی بنیاد بنا کر تو کسی کی قسمت کا حال پڑھتے ہیں، تو میں نے کہا اس طرح سے بھی کر لیتے ہیں، یہ کون سا مشکل ہے۔ جب وہ آپ کے ایک سولر سسٹم کے چارٹ کے مطابق وہ لمحہ آئے تو میڈیکل سائنس نے بڑی ترقی کر لی ہے۔ وہاں ہم ٹیسٹ ٹیوب میں بھی 5 پیدا کرتے ہیں، 5 پرائم منسٹر تو کم از کم آپ کے اپنے گھر میں پیدا ہو جائیں۔ کہاں لوگوں کی پیشگوئی کرتے پھریں گے کہ کون بنے گا پرائم منسٹر۔ یہ تو جناب نجومی اور پامسٹ میں بنیادی فرق ہوتا ہے، واللہ علم بالصواب۔ یہ ٹیرو کارڈ ریڈنگ کیا چیز ہے؟ یہ بھی اب نہیں آ گئی ہے، کارڈ نکالتے ہیں، پھینکتے ہیں اور پوچھتے ہیں، یہ کیا سین ہے؟ اچھا کیا بات ہے، بڑا زبردست سلسلہ ہے۔ ہم چھوٹے سے ہوتے تھے نا تو دکاندار کے پاس جاتے تھے تو اس کے پاس ایک اس طرح سے چارٹ لگا ہوتا تھا اور اس کے اوپر چھوٹی چھوٹی قسمت کی پڑیاں لگی ہوتی تھی۔ وہ چھوٹی چھوٹی پڑیوں میں نا کسی میں چھوٹا کھلونا ہوتا تھا، کسی میں پیسہ بھی ہوتا تھا 1 روپیہ، اور اس زمانے میں 1 پیسے 2 پیسے کی پڑیاں آیا کرتی تھی۔ تو نیچے ایک ڈھیر لگا ہوتا تھا تو ان پڑیاؤں کو اٹھاتے تھے تو وہ دیکھتے تھے تو اس میں ٹافی تو سب میں ہوتی تھی، لیکن کسی میں نمبر لکھا ہوتا تھا تو وہ نمبر اس چارٹ پہ ہم دیکھتے تھے، تو اگر ہمارا وہ نمبر نکل آیا جو چارٹ پہ بھی ہے تو اس چارٹ کے اس نمبر پر جو چیز بنی ہے ہم اس کے مالک ہو جاتے تھے، تو اسے کہتے تھے قسمت کی پڑیا۔ یہاں سے سلسلہ آگے نکلا۔ پھر آ گئی ایک جنتری۔ جب جنتری نجومی بادشاہوں نے بنائی نا تو ان جنتری میں یہ ہوا کہ الف سے یہ تک لکھا ہوتا تھا، تو پھر اس کے آگے لکھا ہوتا تھا کہ یہ اگر آیا ہے تو آپ کا نصیب کیا کہتا ہے۔ تو ہم آنکھیں یوں کر کے بند کر کے اس کو یوں کر کے کرتے تھے اور یوں کر کے ہاتھ رکھنا تو فے آیا ہے، جا کر فے پہ دیکھ لینا، پھر اگر مرضی کا نہیں نہ نکلا تو پھر یوں کر کے کرنا اور دال پہ آیا ہے، دال کر کے تو اس پہ دیکھ لینا، کہنا یہ ٹھیک ہے۔ اب یہ یہاں بھی نہیں ٹکا، تھوڑا سا آگے نکلا ہے تو طوطا فال والا آگے، اس نے طوطا کو جو ہے یوں کر کے پکڑنا سکھا کے تو پھر اس کے بعد کارڈ چھپوائے، لفافے میں بند کروا کے تو اب وہ طوطا فال آ گئے۔ اب یہ طوطا فال سے سفر کرتی ہوئی ایک فلم بنی جس میں اس کو پرموٹ کیا گیا۔ پرموشن کے بعد اس فال کو اب قسمت کے حال کے طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ خدا کا خوف کرو، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ یہ قسمت کا حال نہیں ہے پڑھنے کا طریقہ کار یا قانون، یہ بنیادی طور پر فال ہے۔
فعال سے مراد کہ جس طرح سے اس بچے نے ایک پڑیا اٹھائی، دوسری پڑیا اٹھائی، وہ اب 1 منٹ اس وقت تک اٹھاتے ہی رہے پڑیا جس وقت تک وہ 10 پیسے والا سکہ اس کا نہیں نکلتا، تو پڑیاؤں میں سے تو نکل ہی آنا ہے۔ تو اس قسم کی قسمت کا حال جو ہے نا یہ ٹیرو کارڈ بتا رہا ہوتا ہے، اور ساتھ وہ پھر لکھ رہا ہوتا ہے پامسٹ بھی۔ اب وہ پامسٹ اس لیے لکھ رہا ہوتا ہے کیونکہ پامسٹری تو اسے آتی نہیں ہے۔ پامسٹری دنیا کا مشکل ترین علم ہے، اس کے کمبینیشن اتنے مشکل ہیں کہ اس کو بڑی عرق ریزی کے بعد پڑھا جاتا ہے۔ یہ موٹی موٹی لکیریں اور یوں کر کے چھوٹا موٹا ہاتھ تو سبھی دیکھ لیتے ہیں، تو چونکہ اس سے تو یہ پیشگوئی کر نہیں سکتے۔ اور اگلی اہم بات، کوئی بھی بڑی ملک کی اہم شخصیت ان کے پاس نہیں آئی ہوتی، ہوا میں تیر چلاتے ہیں، لکھا پامسٹ ہے، ہاتھ کا پرنٹ اس کے پاس نہیں ہے، کبھی اس سے ملاقات نہیں ہوئی، پرائم منسٹر کا بھی بتا رہا ہے، وزیر اعظم کا بھی بتا رہا ہے، اپوزیشن لیڈر کا بھی بتا رہا ہے۔ یار کمال ہے، بلکہ بے حد کمال ہے، واللہ عالم صاحب۔